بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویلکم ٹو فارمنگ انفو پی کے۔ فارمنگ انفو پی کے میں تمام ویورز کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی ہماری نئی ویڈیو نگینہ گوٹ فارم سے، جو کہ جس میں ایوب بھائی آپ کو بڑی انفارمیٹیو معلومات جو ہیں وہ دینے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو ایک گزارش کرتا چلوں کہ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، بیچ میں مس نہ کیجیے گا۔ ویڈیو اتنی لمبی ہم نہیں بنائیں گے، شارٹ ویڈیو بنائیں گے جس میں کوشش کریں گے کہ ٹوٹلی طور پر وہ انفارمیٹیو ہو۔ اور ایک ضروری گزارش کہ ایک میرے ویور نے کویسچن کیا تھا یہ پیسٹوک کی جو آپ ویکسین ایوب بھائی کی کرتے ہوئے دکھاتے ہیں، زیر جلد جو یوز کی جاتی ہے، جس کی پرائس 100 جانوروں کے لیے 2500 روپے ہے، تو اس کو بھائی برف میں ہی رکھنا پڑتا ہے۔ یہ ہم پہلے ایڈ کر چکے ہیں۔ تو مزید جو انفارمیشنز ہیں کیوں کی جاتی ہے، کس لیے کی جاتی ہے، کن بیماریوں میں یہ جو ہے وہ فائدہ مند ہے، کیوں مفید ہے، کتنی مفید ہے، یہ ساری چیزیں ابھی ایوب بھائی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آج کی ویڈیو میں ڈسکشن ہوگی۔ آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ بھی ایوب بھائی ہی آپ کو ابھی بتاتے ہیں، کیونکہ میں زیادہ دیر حائل نہیں رہنا چاہتا۔ بہتر ہے آپ ایوب بھائی کو سنیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی ایوب بھائی، تو ہمارے ویورز جو ہیں وہ بڑی محبت کرتے ہیں آپ سے، بڑے بڑے اچھے کمنٹس آتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی آپ ہماری جان ہو، کو کچھ کہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے جی۔ میرے سب ان ویورز کو، جوید بھائی کے ویورز کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ اصل میں جی میں ہمیشہ کہتا ہوں لینا دینا مقدر کا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ میرے اس چینل سے جوید بھائی کے مجھے کوئی انفارمیشن پہ کوئی فائدہ جو ہے وہ ظاہری طور پہ ہو یا نہ ہو، مجھے اس چیز کا کوئی نہیں، لیکن مجھے اس چیز کی بہت طلب ہے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے توسل کسی نہ کسی کے لیے آسانی عطا فرمائے۔ تو مقصد اس چینل پہ میری ویڈیو دینے کا اللہ جانتا ہے یہی ہے کہ آپ کا کوئی نہ کوئی اگر کوئی بھلا ہو تو وہ بہت ضروری ہے۔ آج کا ٹاپک ہے جوید بھائی نے جو چوز کیا ہے وہ میں بتاتا چلتا ہوں کہ جوید بھائی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو موسم تبدیل ہوا ہے اس میں ہمیں کرنا کیا چاہیے جانوروں کے لیے، اور ویکسینیشن جو فوراً فی الفور سب سے زیادہ ضروری ہے وہ کون سی ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ اگر کسی نے نیا جانور ایڈ کیا ہے تو سب سے پہلے پی پی آر کر لے۔ اگر کسی کے پاس پہلے سے جانور ہیں تو وہ ای ٹی وی انٹیروٹکسیمیا جو ہے وہ لازمی کر لے۔ انٹیروٹکسیمیا میں منہ بہت زیادہ سوج جاتا ہے، اس میں چھالے بن جاتے ہیں اور بڑے بڑے ہونٹ ہو جاتے ہیں، اور جانور اس میں سب سے پہلے آنکھوں سے پانی وغیرہ بھی نکلتا ہے۔ پی پی آر کے ساتھ ملتی جلتی ایک یہ بیماری ہے۔ تو پی پی آر کی کیا علامات ہیں؟ پی پی آر میں سب سے پہلے جانور سست ہوتا ہے، کھانے پینے میں فرق ڈالتا ہے، اور ظاہری طور پہ نظر نہیں آتا کہ یہ بیمار ہے، یا مثلا وہ کوئی اس کی ایسی علامت ہے جو فوراً آپ کو دیکھتے سمجھ آ جائے پی پی آر ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ بخار چڑھنا، موشن لگنا اور آنکھوں سے سٹارٹ اپ لیتا ہے وہ، اور وہ پی پی آر کے علاوہ انٹیروٹکسیمیا میں بھی اس طرح سٹارٹ اپ ہوتی ہے کہ منہ پہ چھالے نکلتے ہیں، سوجتا ہے، اس میں بھی ہوتی ہے۔ اور اصل یہ دونوں اندر سے بکری کے جسم کو جو ہے نا اندر سے اس طرح ڈیڈ کرتے ہیں کہ میں اپنی زبان میں اگر کہوں کہ جانور بچ بھی جائے نا تو وہ اس کو ختم کر چکا ہوتا ہے اندر سے۔ یہ ایسی جان لیوا بیماریاں ہیں کہ اگر بچ بھی جائے جانور تو وہ اندر سے ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ بہت محنت اس کو درکار ہوتی ہے۔ تو آپ سب سے پہلے جو ہے وہ ای ٹی وی کر لیں، اس کے بعد پی پی آر کر لیں۔ یہ دو آج کل ویکسینیشن کا، بدلتے موسم میں ویکسینیشن کا کام ہوتا ہے اصل میں۔ تو اب آپ کے سامنے موسم بہت حد تک بدل چکا ہے، اور سردیوں رات کی جو ہے وہ نمی جو ہے وہ بتاتی ہے کہ کیا ہے۔ نمی میں جانور کسی صورت میں نہیں بیٹھنے دیں۔ اس میں آپ یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہے نا اپنے جانور کو مغرب کے بعد زیادہ تر جانور کو جو ہے نا آپ اپنے اندر شیڈ میں کر لیں۔ یہ دیکھیں ابھی جس طرح کہ مغرب کا وقت قریب ہے، آپ دکھائیں تو ابھی یہ ہمارے جانور باہر ہیں تو یہ سست ہونا شروع ہو رہے ہیں، یعنی کہ ٹھنڈ محسوس کریں گے، تو ان کو آدھے گھنٹے کے اندر ہم اندر کنورٹ کر دیں گے۔ تو یہ اس کو بچائیں، ان چیزوں سے بچائیں، اپنے جانوروں کو حفاظت کریں، ان سے محبت کریں تو اللہ تعالیٰ آسانی عطا فرما دے گا انشاءاللہ۔ تو آج کا یہ ٹاپک تھا کہ ویکسینیشن کون سی جو ہے نا فی الفور کر لیں، اور یہ اپنا شیڈ میں کس ٹائم پہ آلموسٹ جانور جو ہے نا وہ اندر کیے جائیں، اور صبح نکالنے کا جو ٹائم ہے وہ بھی آپ کا دھوپ میں ہونا چاہیے۔ اگر دھند وغیرہ پڑی ہو تو بہتر ہے کہ ان کو باہر نہ نکالیں، آگے موسم وہ بھی آنے ہیں، وہ بھی سارا کچھ آنا ہے، تو اندر ان کو کور کر کے رکھیں، اور جب جیسے ہی سہولت ملے دھوپ نکلے تو ان کو دھوپ ضرور دن کی لگوائیں۔ تو بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی۔ السلام علیکم۔